تنا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ سے ایک قیا قادیانی جج نے پوچھا نبوت کیا چیز ہے؟ افغانی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے نبوت اعلیٰ منصب ہے، اللہ جل شانہ جسے چاہے دے دیتا ہے۔ قادیانی بولا جب اتنا اچھا منصب ہے تو اسے عام کرنا چاہیے۔ مولانا شمس الحق افغانی نے 100 روپے کا نوٹ نکال کر فرمایا یہ نوٹ کیسا ہے؟ اس زمانے میں 100 روپے کا نوٹ بڑا نوٹ تھا۔ قادیانی بولا یہ تو اعلیٰ چیز ہے۔ مولانا صاحب نے فرمایا جب اتنی اعلیٰ چیز ہے تو اسے عام کرنا چاہیے۔ ایک مہر میں اپنی طرف سے بناؤں گا اور جعلی نوٹ تیار کر کے عام کرتا رہوں گا۔ قادیانی جج بولا یہ کام اگر آپ نے کیا تو آپ مجرم ہوں گے اور سزا کے مستحق ہوں گے۔ اس کام کی اتھارٹی صرف حکومت کے پاس ہے، کسی اور کے پاس نہیں۔ مولانا شمس الحق افغانی رحمۃ اللہ نے فرمایا ٹھیک ہے، اب یہ سمجھو کہ نبوت اگرچہ اعلیٰ منصب ہے مگر اس کی اتھارٹی صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، جس کو وہ چاہے نبی بنا دیتا ہے۔ اب آپ لوگوں نے اپنا جعلی نبی بنایا ہے تو اس لیے آپ لوگ اللہ پاک کے نزدیک مجرم ہیں۔